बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 2 अगस्त है, 2025 है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जुलाई के जो सितारे हैं वो कुछ और बातें बयान कर रहे हैं, और ख़ास तौर पे मैंने आपसे एक डेट अर्ज़ की थी कि 31 जुलाई 2025 के जो सितारे हैं, इनको जब हम गौर से पढ़ते हैं तो ये इंतहाई नेगेटिव इफ़ेक्ट्स इसके आ रहे हैं, और हुकूमत के लिए मुश्किलात आने का वक्त हो चुका है। कहा था कि 31 जुलाई के जो सितारे हैं वो डिफरेंट मकाम पे आएंगे। दोस्तों, ये जो जायचा है इसमें आज 31 जुलाई के सितारे इस बात की निशानदेही कर रहे हैं कि इमरान ख़ान के मुखालफिन आज उनके मुश्किलात का पहला दिन है। अभी आपने देखा दोस्तों, कल हमारी वो प्रेडिक्शन पूरे एक दिन बाद 31 जुलाई के बाद 1 अगस्त को हमारी अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रेडिक्शन बेहतरीन हुई कि ये 37 जमातें जो हैं वो इकट्ठी हुई और उन्होंने मिसाक जमहूरियत किया, मुल्क के लिए उन्होंने तहरीक चलाने का ऐलान किया, और उसके साथ साथ इमरान ख़ान और बुशरा बीबी की बेगुनाही की कैद को जो उन्होंने कहा ये बिल्कुल गलत है। असल में दोस्तों, एक बात याद रखें, जो सितारे हैं इनका जो डेटा कलेक्शन हमारा है, ऐसा नहीं है कि हमें कोई चीज़ लिखी हुई मिलती है। ये हमने आज तक असातिज़ा इकराम ने जो हमें कायदे कुलिये सिखाए, और जो हमने ख़ुद अपना उनका तजर्बा किया, डेटा कलेक्शन की, ज़ैचे बना बना के पढ़े, वहाँ से हम नतीजा अख़ज़ करते हैं। और फिर मैं अर्ज़ करता चलूँ दोस्तों, कोई हर्फ़ आखिर बात नहीं है। ये अंदाज़ा है, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। हकीकी अलीम ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है। अल्लाह वहदहु ला शरीक है और वो सब जानता है, उसे सब खबर है। ज़ायचे में ज़ोहल और नेपच्यून इकट्ठे हो चुके हैं, और ये दोनों एक एक दर्जे पर रिवर्स हैं। तो यहाँ एस्ट्रोलॉजी का एक बहुत बड़ा कानून अप्लाई हो चुका है, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा है। ज़ायचा ये कह रहा है कि मुल्की लेवल में एक बड़े पैमाने पे धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है, क्योंकि ज़ोहल बड़े पैमाने की बात करता है, नेपच्यून उससे भी बड़े पैमाने की बात करते हैं। लिहाजा ये जो धोखा फ्रॉड है ये बड़े पैमाने पर, आप ये समझिए कि 2 बंदे थे, 2 बंदों की बातें आपस में थीं, फिर वो 4 बंदे हो गए, मफादात अलग अलग होना शुरू हो गए, सूरत हाल ख़राब होना शुरू हो गई। ज़ायचे में जो अभी रिसेंटली नेगेटिव सूरत हाल थी 1 अगस्त को, वो ज़ोहल की और नेपच्यून की आपस में नहस नज़र थी। और दोस्तों, इस नज़र में मज़ीद असरात उस वक्त आएंगे जब 7 अगस्त का सूरज तुलू होगा। मरीख़ और ज़ोहल की आपस में नहस नज़र शुरू हो जाएगी। नेपच्यून ऑलरेडी यहाँ किरान की सूरत हाल में है, यूरेनस ज़ायचे के तीसरे खाने में बैठा हुआ है। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि यूरेनस जो है बुर्ज जोज़ा में है, और मरीख़ जब यहाँ आएगा तो ये एक बहुत बड़ी ट्रायंगल बनेगी, और ये जो ट्रायंगल होगी इसमें जो आने वाले सितारे आपस में कम्युनिकेट करेंगे, नेपच्यून, यूरेनस, उसके साथ साथ प्लूटो, मरीख़ और उसके साथ ज़ोहल और नेपच्यून ये भी होंगे, यूरेनस भी होगा, और इसमें मरीख़ भी शामिल हो जाएगा, और प्लूटो भी इसमें शामिल हो जाएगा। लिहाजा एक बहुत बड़ी ट्रायंगल जो है पाकिस्तान के हाल के खाने में बनती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि ज़ोहल और नेपच्यून जो है वो पहले खाने में होंगे, मरीख़ ज़ायचे के 7वें खाने में आएगा। और असल जो ज़ायचे में नेगेटिव सूरत हाल होगी दोस्तों, वो बड़ी दिलचस्प होगी, क्योंकि मरीख़ की नहस नज़र ज़ोहल और नेपच्यून और ज़ोहरा के साथ होगी, और इनका हद इत्तिसाल जारी होगा। यूरेनस इसमें पॉजिटिव कम्युनिकेशन करेगा। तो एक बात याद रखिएगा, चीज़ें हमेशा हमेशा के लिए तब्दील हो जाएंगी। ये जो दोस्तों चीज़ें तब्दील होंगी, ये दुनिया की, मैंने अर्ज़ किया था कि जो कम्युनिकेशन सितारों की बन रही है, बन चुकी है, बनने वाली है, ये तीनों बातें जो होने वाली हैं,
یہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہیں کہ دنیا میں چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، اور بہت ساری چیزیں ایسی تھیں جو نیگیٹو تھیں، جو مشکلات لا رہی تھیں، اب ان کا بھی حل دریافت ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ جو ستارے ہیں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ پچھلے سال سے جو ستارے آئے اور جنہوں نے کمیونیکیشن شروع کی، پہلے یہ ریورس رہے، خاص طور پہ پلوٹو، نیپچون اور یورنس، یہ پہلے ریورس رہے، اور میں نے آپ کو ویڈیوز میں بتایا کہ ریورس حالت میں ان کی کمیونیکیشن ہے، پھر یہ بورڈ چینج کریں گے، پھر ان کی پازیٹیو حالت میں کمیونیکیشن ہوگی۔ اور یہ جو چیزیں ہیں یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ پہلے والی رہ جائیں، اور میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ خطے میں صورتحال تبدیل ہو جائے گی، عمران خان صاحب سٹرونگ ہو جائیں گے، عدلیہ سٹرونگ ہوگی۔ اب یہ جو موو چلنے کی سمت میں باتیں ہیں، یہ ایک بڑی سٹرونگ موو چلے گی اور بہت گہرے اثرات کی حامل ہوگی۔ نیپچون اور زحل کا جو کران ہے، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ نیپچون یہاں پہ ریورس ہے، دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے، اور مریخ یہاں پہ سامنے آ جائے گا، زہرہ بھی اس میں شامل ہوگا، تو یہ پاکستان کے حال کے خانوں میں یہ جو ستارے نیگیٹو ہوں گے، جس میں یورنس اپنا پازیٹیو ایفیکٹ ڈالے گا، تو یاد رکھیے گا آل آف اے سڈن چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ آل آف اے سڈن سے مراد یہ ہے کہ باتیں کس طرف جا رہی ہوں گی، چلی اور طرف جائیں گی۔ اور زحل کا یہ مقام ہے جو مریخ کے ساتھ نحس ہے، مریخ انتہائی کمزور ہے، تو اس پورے ذائچے میں جو 6 اگست 2025 کے بعد کا ذائچہ ہے، اس میں مریخ اور زحل دونوں نحس تارے ہیں، دونوں آمنے سامنے آئیں گے، اور یہ جو یورنس ہے یہ ان کے اندر حد اتصال قائم کرے گا، لہذا چیزیں تبدیل ہو جائیں گی۔ اور کیونکہ زحل اپنے حبوط کے خانے میں ریورس ہے، مریخ اس کے مد مقابل ہے، پلوٹو بھی اس کو ناظر ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یورنس بھی ناظر ہوگا، تو یہ آپ سمجھیے گا کہ کئی چیزوں کے لیے باتیں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی، حقائق جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سامنے آتے جائیں گے۔ ہماری تمام ویڈیوز میں یہاں پہ میں ایک بات متعدد دفعہ بھی عرض کر رہا ہوں، اب بھی کر رہا ہوں، کہ جو مشتری کا مقام ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ زہرہ وہاں پہنچ گیا ہے، مشتری یہاں اپنے شرف کے خانے میں ہے، اور یہ جو شرف اس دفعہ مشتری ہو رہا ہے، اس کے ساتھ زہرہ بیٹھا ہوگا، اور یہ جو شرف آ رہا ہے یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور اس وقت میں اپنے لیے شرف مشتری کی لوح ضرور بنوائیں۔ دوست احباب رابطہ کر رہے ہیں، لیکن صرف میں پھر عرض کرتا چلوں، صرف وہ لوگ بنوائیں جو لوگ ورد کر سکیں، جو کہیں ہمیں کوئی چیز دے دیں، ہم اپنے پاس رکھیں، حالات بدل جائیں، کوئی ضرورت نہیں ہے انہیں اپنے پیسے ضائع کرنے کی۔ پہلے آپ یہ سوچیں کہ آپ نے ورد کرنا ہے، اور جو لوگ ورد کریں گے انہیں موسٹ ویلکم، کیونکہ انشاءاللہ ان کا ورد نہ صرف اس دنیا میں ان کو فائدہ دے گا، روز آخرت بھی انشاءاللہ ان کو اس کا رزلٹ آئے گا۔ اللہ کا ذکر ہمیشہ فائدہ لاتا ہے، اور جو ہم اسم اعظم بتاتے ہیں ستاروں کے حروف کے حساب سے، وہ اللہ تعالیٰ کے نام ہی بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قوی و قادر ہے، ستاروں کے اندر تاثیر بھی اسی کی وجہ سے ہے۔ یہ جتنا بھی علم ہے اللہ تعالیٰ کا عنایت فرمایا ہوا ہے۔ اب یہ جو ذائچے میں تبدیلی کی باتیں ہیں، یہ دوستو جو کانفرنس ہوئی جس میں 37 جماعتیں اکٹھی ہوئیں، جنہوں نے میثاق جمہوریت کی بات کی، اس سے پہلے میثاق جمہوریت کرنے والے نواز شریف اور بے نظیر بھٹو تھے۔ اب 37 جماعتیں اکٹھی ہو گئی ہیں، لہذا صورتحال جو موو ہے، جو صورتحال چینج ہونے کی باتیں ہیں، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ذائچے میں جو بہت سارے سیارگان آپس میں ناظر ہیں، چیزیں تبدیل ہو جائیں گی، ساری اس سمت میں باتیں ہیں۔ نہ تو دوستو یہ کانفرنس 31 جولائی سے پہلے ہوئی، پہلے بھی حالات یہی ہیں، سب کے سامنے ہیں، لیکن 31 جولائی کو جب ستاروں نے آپس میں کمیونیکیشن کی تو صورتحال خراب ہو گئی۔ ابھی یہ خراب ہے، اور مریخ کا یہاں آنا مزید خرابی کا باعث بنے گا، اور میں عرض کرتا چلوں کہ دیکھنے کو چیزیں کسی اور سمت میں ہیں، در حقیقت چیزیں انڈر ہینڈ اور سمت میں جا رہی ہیں۔
نیپچون کا ریورس ضرور رزلٹ لائے گا. صورتحال جو ہے وہ کچھ کی کچھ ہو جائے گی. آنے والے وقت میں جیسے جیسے دوستو سیارگان آگے آئیں گے، ایفیکٹس آگے آئیں گے، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ ہم روز کی بنیاد پہ ویڈیو کرتے رہیں گے. اور پھر میں آپ سے بات عرض کرتا چلوں کہ یہ جو سیارگان کا اکٹھا ہونا، آپس میں کمیونیکیشن کرنا، یہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ تبدیلی آ کے رہے گی انشاءاللہ.